سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ سلمان سونٹ جوکھن پور کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا کر روز نئی نعت سب سے پہلے سنیں۔ نیوں کے قافلہ سالار ہے اختر رضا، سنیوں کے قافلہ سالار ہے اختر رضا، سنیوں کے قافلہ سالار ہے اختر رضا، سنیوں کے قافلہ سالار ہے اختر رضا۔ خنجر احمد رضا، خنجر احمد رضا کی دھار ہے اختر رضا، خنجر احمد رضا کی دھار ہے اختر رضا، خنجر احمد رضا کی دھار ہے اختر رضا۔ جو بھی ہے دشمن نبی کا، دیکھیے ابھی سے لوگ جاننے لگے، میں جانتا تھا کیا کر رہے ہیں، آ رہے ہیں۔ اچھا اچھا، یہ جانے کے لیے آ رہے ہیں، اللہ کرے کہ یہ لوٹیں۔ کہ جو بھی ہے دشمن نبی کا اس سے یہ کہہ دیجئے، جو بھی ہے دشمن نبی کا اس سے یہ کہہ دیجئے، جو بھی ہے دشمن نبی کا اس سے یہ کہہ دیجئے، کیا تجھ سے لڑنے، تجھ سے لڑنے کے لیے تیار ہے اختر رضا، تجھ سے لڑنے کے لیے تیار ہے، تیار ہیں، تیار ہیں، تیار ہیں، اور واپس سے تیار ہیں اختر رضا۔ ان کی بیماری کو لوگوں نے ابھی سمجھا نہیں، ان کی بیماری کو لوگوں نے ابھی سمجھا نہیں، ان کی بیماری کو لوگوں نے ابھی سمجھا نہیں، مصطفیٰ کے عشق میں بیمار ہے اختر رضا، مصطفیٰ کے عشق میں بیمار ہے اختر رضا۔ نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت فیضان جانشین سرکار مفتی اعظم، بستی بستی، قریا قریا، جناب اسد اقبال صاحب کلکتوی، دارالعلوم شاہ امم، جشن دستار بندی، سرزمین رچا، نعرہ تکبیر۔ خاموش مجمع، خاموش مجمع، جب سمجھ رہے ہیں تو آپ حضرات آگے کا بھی معاملہ سمجھیں گے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ حکم ملا ہے دوبارہ شعر پڑھنے کا، ملاحظہ فرمائیں۔ کہ ان کی بیماری کو لوگوں نے ابھی سمجھا نہیں، ان کی بیماری کو لوگوں نے ابھی سمجھا نہیں، ان کی بیماری کو لوگوں نے ابھی سمجھا نہیں، مصطفیٰ کے عشق میں بیمار ہیں اختر رضا، مصطفیٰ کے عشق میں بیمار ہیں سالار ہیں، سالار ہیں، سالار ہیں اختر رضا۔ ان کی عظمت کا ترانہ گا رہا ہے ایک جہاں، ان کی عظمت
का तराना गा रहा है के जहां उनकी अजमत का तराना गा रहा है के जहां इस तरफ रहते हुए उस पार है अख्तर इस तरफ रहते हुए उस पार है अख्तर रज़ा इस तरफ रहते हुए उस पार है अख्तर रज़ा उस पार है अख्तर रज़ा तुझसे लड़ने के लिए तैयार है आज का ये प्रोग्राम सलमान साउंड जोखनपुर की जानिब से रिकॉर्ड किया गया है तैयार है अख्तर रजा तैयार है अख्तर रजा बहुत बहुत शुक्रिया आप ज़रात इत्मीनान सुकून के साथ तशरीफ रखें अगर आप हजरात वाकई में मसले के आला हजरत की छाओं में अपनी जिंदगी गुजारने वाले होंगे तो आप हजरात तशरीफ रखेंगे वरना आप आगे आप हजरात की मर्जी आगे का प्रोग्राम आप तमामी हजरात नाज़िम-ए-जलसा से समाप्त फरमाएं।